अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 15 फरवरी है, सोमवार, सन है 2021। हम सब ये कोशिश करते हैं, दुआ करते हैं, तवक्को करते हैं कि हमारे कायदीन झूठ ना बोलें। और वैसे भी किसी बुज़ुर्ग ने कहा था कि सबसे अच्छी दुआ आप यही करें अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला मेरे ऐबों पर पर्दा डाल दे, मुझे जो मेरी खामियां, कमज़ोरियां, कोताहियां हैं वो दुनिया को छुपा दे, ना दिखा दुनिया को। लेकिन हमारे सियासतदान, मैं अभी आपको मरीम नवाज़ हों, शहबाज शरीफ साहब हों और भी बहुत सारे सियासतदान, मैं आपको उनकी वो दिखाता हूँ, उनके ट्वीट्स दिखाता हूँ। मैं आपको उनकी वीडियो दिखाऊंगा जिसमें एक तो सामने आपको नज़र आएगा 2 नंबरी करते हुए, जालसाजी करते हुए, और फिर जो उनकी अक्ल है, जो उनकी इंटेलिजेंस है, वो भी आपको वो एक्सपोज हो जाती है अगर आप गौर से देखें। सबसे पहले तो जो भी किसी की बड़ी रैली हुई हो, ये उसकी तस्वीर उठा के अपने अकाउंट से ट्वीट कर देते हैं और ये कह देते हैं ये हमारी रैली है। अब ये डस्का का जलसा था कल मरीम नवाज़ साहबा का, अच्छा जलसा था, मकामी जलसा था, लोग आए, कुछ हज़ार लोग थे, बड़ा नून लीगियों में जोश जज्बा भी था। तो आप वही तस्वीर दिखा दें? नहीं, मैं आपको ये तस्वीरें आप देख रहे हैं मेरे बैकग्राउंड में भी, खादम हुसैन रिजवी साहब जो तहरीक लब्बैक के रूह रवां थे और नामूस रिसालत पर जिनका जो स्टैंस था, उसने पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में उन्होंने इज़्ज़त कमाई। और फिर उनका जो जनाज़ा था वो इतना बड़ा जनाज़ा हुआ मीनार पाकिस्तान में कि पाकिस्तान की तारीख़ में कभी किसी का इतना जनाज़ा नहीं हुआ, कभी अल्लाह ने किसी को इतनी इज़्ज़त नहीं बख्शी। और यहाँ पर इमाम इब्न हम्बल वो यही फरमाते हैं कि हमारे जनाजे जो हैं वो ये फ़ैसला करेंगे कि हम में से सच्चा कौन और झूठा कौन। अब अल्लामा खादम हुसैन रिजवी साहब की पेशी, लोग आए, लोगों ने फूलों की पत्तियां निछावर की, पूरी सड़क फूलों से भर दी। लेकिन वो खादम हुसैन रिजवी साहब के लिए इसलिए थी कि वो नामूस रिसालत के लिए निकले, वो मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के लिए निकले, उनकी नामूस के लिए निकले। तो फूल आए, लोगों ने भी फेंके फूल, हो सकता है फरिश्तों ने भी फेंके हो, हमें तो नहीं पता इस बात का। अब मरीम नवाज़ साहबा ने अपनी वो तस्वीर, किसी बंदे ने नीचे आप देखें क्या लिखा हुआ है कि कह देना किसी से कि कौन आई थी यहाँ, मरियम, अपने बाबा की जान मरियम आई थी, और वो तस्वीर आपने लगा दी। अब आपका झूठ सामने आया, इससे क्या फ़ायदा मिला आपको? यानी इससे कोई आपको इज़्ज़त मिली? झूठ झूठ होता है, वो तो छुपता नहीं है। अब मैं एक पूरी तारीख़ है इसमें, आप देखें, मुमताज़ कादरी, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो जब उनको फांसी हुई, जब उनका जनाजा था, उसके लिए किसी नेशनल मीडिया ने कहीं पे भी कोई बात नहीं की, बल्कि उसको सप्रेस किया, उसको दबाया कि ये खबर ना आए। लेकिन खुदा की कुदरत थी कि चौक दर चौक लोग चले आए, उमड़ते आए, और मैंने अपनी आँखों से रावलपिंडी में लोगों को देखा। इतना बड़ा समंदर मैंने नहीं देखा था। मैं बड़े जलसे कवर किए हैं, मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जलसे कवर किए हैं, नवाज़ शरीफ साहब के जलसे कवर किए हैं, लेकिन वो जो जनाजे में जो लोग आए और जिस अंदाज़ में लोग आए, जिस तरह से जोश और जज्बे से लोग आए और इतनी बड़ी तादाद में लोग आए, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। अब वो जो उसकी जो तस्वीर थी, अब जनाब वो आप ये देख रहे हैं, वो ख्वाजा आसिफ साहब ने कि जनाब GT रोड पर ये नवाज़ शरीफ साहब का काफ़िला रवा दवा है। आप मुझे बताइए, नवाज़ शरीफ का काफ़िला सारी कौम ने देखा कि वो चंद गाड़ियों में किस तरह दौड़े और भागते हुए चले गए, और वो हज़ारों, लाखों में तो छोड़ो, सैकड़ों में अफराद थे। वो पिंडी जहाँ पर उनकी 4-5 कौमी असम्बली की नशिस्तें थी, वहाँ पर भी लोगों ने उनकी कोई पजीराई नहीं की। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब बहुत ही लॉयल हैं। लेकिन आप जो मुमताज़ कादरी के जनाजे की तस्वीर हैं, वो आप PMLN की GT रोड की रैली लगा के पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला खैर करे, ये आपके सामने है, सारा देख रहे हैं आप। मुझे बताइए इससे क्या मिला आपको, सिवाय इसके कि आपने अपने आप को एक्सपोज किया। ये इसी तरह आप वो आबिद शेर अली साहब की देख लें, उन्होंने भी किस तरीके से जलसा कहाँ का, लोग कहाँ के, और किसको उन्होंने उसका क्रेडिट दिया हुआ। अच्छा, बाकी तो छोड़ें, ये मरीम नवाज़ साहबा की डिस्प्ले पिक्चर जिसे कहते हैं DP, आप ये देखें, उसमें आप उसको ज़रा थोड़ा सा गौर से देखेंगे जाके, तो वो आपको नज़र आएगा कि ये PTI के लोग हैं, ये PTI का जलसा है। और उसको उसके और वो तस्वीर मरीम नवाज़ साहबा की
اور بیک ڈرا میں وہ پکچر لگا کے یہ بتایا ہوا ہے کہ یہ ہماری تصویر ہے. کیا ملا آپ کو اس سے؟ اس سوائے اس کے کہ ایکسپوز ہوا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. ایبٹ آباد کی ریلی آپ دیکھیں, ایبٹ آباد کی ریلی جو ہے اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہاں کے لوگ, کہاں مریم نواز نے اس کو لگا دیا اور پھر کہاں سے انہوں نے ٹویٹ کیے. مجھے یہ بات بتائیں. یہ اچھا, اس میں آپ کو بتاؤں پیپلز پارٹی نے بھی کئی دفعہ ایسے کیا ہے, تحریک انصاف کے کچھ لوگوں نے بھی کیا ہے ایسے. یہ میں بالکل میں اس کو مجھے کہنا پڑے گا, یہ مجھے تسلیم کرنی پڑے گی بات. لیکن آپ مجھے بتائیے کہ یہ اس کی کیا ضرورت تھی؟ اچھا اب چلیں یہ بات بھی چھوڑ دیں. آپ تقریر میں شعر پڑھ رہی ہیں, آپ کو کم از کم کسی نے اگر آپ کو بتا دیا ہے اور آپ ایک ماحول وہاں پہ بنانا چاہ رہی ہیں, فیک ایوری تھنگ, دل سے تو نہیں نکل رہی, تو جس کے شعر ہیں آپ اس کو تو کریڈٹ دیں اس کا. اب ایک روئی سی تی پنجاب دی, تو لکھ لکھ مارے وین, لکھاں تیاں روندیاں اج تینوں وارث شاہ نو کہن. اچھا یہ ہم سب بڑا زبردست یہ پوئٹری ہے, لیکن یہ وارث شاہ کی پوئٹری نہیں ہے, یہ امرتا پریتم کی پوئٹری ہے, یہ وارث شاہ کی تو نہیں ہے. اب ٹھیک ہے, عرفان صدیقی صاحب یا پرویز رشید صاحب یا کوئی اور دو چار جو لوگ ان کے ساتھ ہیں, انہوں نے آپ کو دیے شعر, آپ پڑھیں اسے اور آپ نے پورا ایک سما باندھا, تو آپ ذرا سن لیں کیا فرما رہی ہیں. اس کو کہہ رہی ہیں یہ وارث شاہ کے شعر ہیں. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, یہ آپ اتنا یعنی اتنی جعل سازی سے. پھر یہاں پر مجھے ایک بات یاد آتی ہے, ہمارے ایک دوست ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ فرق ہوتا ہے انجینئر اور خرادیے میں. ایک انٹلیکچوئل ہوتا ہے, انقلابی ہے, اس کے دل کے اندر سے آواز نکلتی ہے, اس نے مطالعہ کیا ہوا ہے, وہ ایک اختیار انقلابی ہے اور وہ سمجھتا ہے, تو اس کو ان سب باتوں کا پتہ ہے, وہ بے خوف و خط یہ باتیں کرتا ہے. وہ بالکل اس سائنٹسٹ کی طرح ہے جس نے کوئی چیز ایجاد کی. ایک خرادیہ ہے جو ایگزیکٹلی جو چیز بنی ہوئی ہے وہ آپ کو بنا کے تو وہ تیار کر دے گا, لیکن اس کو اس کی مکینکس کا نہیں پتہ, وہ اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا. اب یہ خرادیوں کا دور ہے. جو سائنٹسٹ تھے, جو ریولوشنری تھے, جو پڑھے لکھے لوگ تھے, جو تبدیلی پر بلیو کرتے تھے, وہ شاید اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اور اب یہ جو جال ساز بیروپیے ہیں, یہ آ کے تو اس طرح کی باتیں پڑھتے ہیں, اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں, تو یہ خرادیے ہیں بالکل. مریم نواز صاحبہ, یا تو آپ اپنے اندر وہ تبدیلی پیدا کریں اور پھر اس کے بعد وہ کریں. رو رو کر نہ صرف نواز شریف کو یاد کرتا ہے بلکہ وارث شاہ کو یاد کرتا ہے, وارث شاہ کو. اور وارث شاہ نے کہا تھا پنجابیوں کے لیے, ہم سب کے لیے کہا تھا, اور آج پنجاب وہی رو رہا ہے. اس کے چند شعر آپ کو پڑھ کے سنا دوں, اور وہ نوشین کے لیے بھی ہے, وہ نوشین کے لیے بھی ہے, وہ آپ کی بیٹی مریم نواز شریف کے بھی لیے بھی ہے, اور وہ پنجاب کی ہر بیٹی کے لیے ہے, پاکستان کی ہر بیٹی کے لیے ہے. آج آکھاں وارث شانو, میرے پیچھے پوچھے بولے, آج آکھاں وارث شانو کتھوں قبراں وچوں بول, تے پھر کتاب عشق دی کوئی اگلا ورقہ پھول. ایک روئی سی تھی پنجاب دی, ذرا بولو, ایک روئی سی تھی پنجاب دی, تو لکھ لکھ مارے وین اج لکھاں تیاں روندیاں. بولو اج لکھاں تیاں روندیاں, آج پنجاب دیاں لکھاں تیاں روندیاں. جانتے ہو نا مجھے اس سے کیا یاد آتا ہے؟ مجھے اس سے یاد آتا ہے. اب آپ امرتا پرتم کے شعروں کو پڑھ رہی ہیں یہ کہہ کر کے یہ وارث شاہ کے شعر ہیں. یہ جو ایکٹنگ کرنے کی عادت ہے اور اس طرح کے شعر پڑھ کے لوگوں کی ہمدردیاں جیتنے کی جو عادت ہے, یہ کوئی صرف مریم صاحبہ کی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کو دیکھ لیں آپ. شہباز شریف صاحب حبیب جالب بن جاتے تھے, حبیب جالب کی نظمیں پڑھتے ہیں, حبیب جالب کا کلام پڑھتے ہیں, انقلاب اور غریبوں کی آپ گفتگو کرتے ہیں. مجھے آپ بتائیے کہ اس سے آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ یہ جھوٹ. یہ میں نے بالکل ویڈیو میں نے یہ اس لیے کی ہے کہ مجھے بڑا افسوس ہوا کہ علامہ خادم حسین رضوی
کی تاریخ جو پیشی کے موقع پر جو تصاویر تھیں، جو چھپی ہوئی ٹویٹرز پر چھپی ہوئی تصاویر تھیں، ان کو مریم نواز صاحبہ ری ٹویٹ بھی کر رہی ہیں اور نون لیگی کہہ رہے ہیں اس کو کہ بس ایک بیٹی آئی تھی اور کہہ دینا، اور پھر یہ اس طرح کی گفتگو. کل میں جلسہ ان کا سن رہا تھا، وہ شیئر کسی کے ایٹریبیوشن کسی کو دے رہی ہیں. آپ کیوں جہالت پھیلانے پر تلی ہوئی ہیں؟ اور اب دوسری بات جو آخر میں یہ کہوں گا، میں باقاعدہ پوری ویڈیو کروں گا اس پہ کہ اب باہر جانے کے لیے منتیں اور جستجو شروع کر دی گئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں اب باہر بھیج دیں مریم صاحبہ کہ میرے والد صاحب کو بڑی شدید بیماری ہے. اور پھر مریم صاحبہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ مجھے ایک ایسی بیماری لاحق ہو گئی ہے کہ جس کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے. کون سی ایسی بیماری ہے جو مریم نواز کو لاحق ہو گئی ہے؟ ماشاءاللہ اللہ انہیں صحت یاب رکھے، گھوم پھر رہی ہیں، اور اب ایک ہی جستجو ہے ساری کہ ہمیں آپ یہاں سے باہر بھیج دیں. اور کبھی کہتی ہیں مجھے بیماری ہے، کبھی کہتے ہیں. اور دوسری طرف نواز شریف صاحب نے ایک بات کہی ہے میڈیا میں، ان کے اپنے جو ساتھی جرنلسٹ ہیں نا جو ان کے ساتھ ہیں، انہوں نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا کہ اب نواز شریف صاحب نے اپنا آپریشن کرانے کا فیصلہ کر لیا. تو بھائیو، یہ جو ساری پالیٹکس ہے، یہ جو ساری سیاست ہے، اب یہ پھر اس نقطے پہ آن پہنچی ہے کہ جناب مریم نواز صاحبہ باہر جانا چاہتی ہیں. میں اپنی اگلی کسی ویڈیو میں پوری یہ تفصیل جو ہے کہ کہاں کس سے مریم نے رابطہ کیا، کس سے مریم نے بات کی، اور اب آگے وہ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا ہونا چاہیے، کس طرف وہ جانے کی بات کر رہے ہیں، وہ ساری تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن آج یہی بتانا مقصود تھا، اور ان لیڈروں سے یہ التجا کہ خدا کے لیے سچ بولیں. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.